والے چاول کھاتا ہوں تو پھر میں چینل کو سبسکرائب نہ لائک اور نہ شیئر کرنا ہے. اب ہم نے چاول کو کھائیں گے. تو پاس سب نے میں پانی پی ہوں. گیس پتہ نہیں وہ دان میں کچھ چھپ گیا ہے. جس کو بھی کس کس کو گول چاول پسند ہے اگر آپ نے گول چاول کھانے تو امی مما سے بنوائیں. جس نے والے چاول کھانے وہ اپنی مما سے بنا کے کھائے. میں تو امی چاول کسی کو نہیں دوں گا. تو گائز ہماری ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ہائے گائز کے میں میں آیا آیا بٹن بولے گا. میں زبان چمچ سے جم رہی ہوں. میں بھی نہیں بولوں گا. باہر نکل چینل کیوں بنا دیا بولے میں پاپا کا بھائی لانا آج میں آج میں آج میں سلمان آپ اور میں کھا رہا ہوں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کرتے ہیں ہمارے چینل کو. میں گڑ والے چاول کھا رہا ہوں. پانی نہیں لگا ٹھنڈا دینا. ہائے گائز میں جنم میں بھی
खा रहा हूँ। उठिए बैठ।